नेवर एंडिंग हनीमून फेज। शादी के पहले हफ्ते में जैसी मोहब्बत और उल्फत थी, चाहते कि सारी जिंदगी वो रहे, कुछ चीजों पे अमल करना पड़ेगा। नंबर 1 नोवेल्टी, कुछ ना कुछ नया जरूर करते रहे। नंबर 2 फिजिकल इंटीमेसी, टच, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर 3 यू बोथ आर इन वन सिंगल टीम, आप दोनों मिलकर एक ही टीम में हैं। अगर वो हारेगी तो आप भी हार गए, अगर आप जीतेंगे तो वो भी जीत जाएगी। जब ये सोच होगी ना, तो इख्तलाफ के वक्त और लड़ाई के वक्त दूसरे को हराना मकसद नहीं होगा, बल्कि हल निकालना मकसद बन जाएगा। कहते हैं इंसान की 5 शादियां होती हैं। मेरा मतलब कहने का ये कि एक शादी के अंदर 5 दफा रिन्यूअल्स आते हैं। कोई मिनी मॉर्निंग रूटीन निकालें, उठे, वॉशरूम, नाश्ता, भाग गए, नहीं। कुछ अपनी बीवी के साथ और बीवी अपने शौहर के साथ सुबह कोई 2-3-4 मिनट कोई इकट्ठे जरूर गुजारें ये मिनी मॉर्निंग रूटीन, और सारा दिन थॉटफुल चेक इन्स करें। काम के अलावा भी कोई अच्छा सा मैसेज कर दिया अगर अपने पार्टनर को, आई लव यू, आई एम मिसिंग यू, देखिएगा इससे कितना फायदा होता है। मियां बीवी अपने रिश्ते में कोई तीसरा बंदा इन्वॉल्व करने से पहले 10,000 बार सोचे, चाहे वो सके माँ बाप और सके बहन भाई क्यों ना हो, क्योंकि आप दोनों बात भूल जाएंगे, वो तीसरा बात नहीं भूलेगा। खवातीन सुन लीजिए, आप अपने मर्द के बारे में जो भी सोच रहे हैं, इसको जितनी टेंशन है उसको मल्टीप्लाई बाय 10,000 कर लें। मर्द अपने दिमाग में कितनी जंगें लड़ रहा है आपको कभी अंदाजा नहीं हो सकता। वो कम्युनिकेट नहीं करता, बताता नहीं है, उसको डर लगता है कि मैं बता दूंगा तो शायद मुझे मार ही ना दे या मुझे पागल समझे, मेरा मजाक उड़ाए। वो चुप रहता है, बड़ी जंगें लड़ रहा होता है अपने अंदर। कुरान का नैरेटिव देखें, कुरान मियां बीवी को सिर्फ पार्टनर नहीं कहता बल्कि लिबास कहता है कि ये तुम्हारे लिबास हैं। लिबास सिर्फ कवर नहीं करता, सर्दी गर्मी से बचाता है, हिफाजत करता है, ऐबों को भी ढांपता है। मेरा मौजू आज ये है कि शादी के पहले वीक, पहले हफ्ते में जैसी मोहब्बत, चाहत और उल्फत थी, सारी जिंदगी ऐसी ही रहे। बात तो अजीब सी लगती है, लेकिन इट हैज बीन प्रूवन थ्रू रिसर्च। ये बाकायदा ब्रेन स्कैन्स हैं, हमारे पास साइंटिफिक रिसर्च मौजूद है कि ऐसा हो सकता है, और इसको उन्होंने नाम दिया नेवर एंडिंग हनीमून फेज बायोलॉजिकली, कि हनीमून सिर्फ पहले महीने का नहीं बल्कि 70 साल तक हनीमून ही चलता रहेगा। ये बात वाकई प्रूवन है। ये 4-5 चीजें हैं जिसके ऊपर अगर आप अमल करेंगे और उसको अपनी लाइफ में ले आएंगे तो आपकी लाइफ इस तरह से गुजरेगी। इन्होंने ऐसे जोड़ों पर तहकीक की, ऐसे कपल्स पर जिनकी शादी को 40 साल हो चुके थे, 70 साल हो चुके थे, इस तरह के जोड़े थे, और उनकी शादी को अभी 2 साल हुए थे, 6 माह हुए थे, और उनके ब्रेन स्कैन्स किए, और ये बात उन्होंने बताई कि किस तरीके से इन लोगों के अंदर वो मोहब्बत, वो उल्फत, वो चाहत वो बाकी रह सकती है। आप भी नोट कीजिए। नंबर 1 इज नोवेल्टी। अपने इस शादी में कुछ ना कुछ नया करते रहें, कोई ना कोई नई एक्टिविटी, कुछ ना कुछ नया, क्योंकि एक इंसान के साथ रह रहे हैं, मोनोटनी आ जाती है। अगर आप एक अरसे तक साथ हैं और अब कुछ नया कर रहे हैं, कुछ ना कुछ नया इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ला रहे हैं, तो ये चीज़ अच्छी रहेगी। नंबर 2 फिजिकल इंटीमेसी, यानी टच, ये बड़ा ज़रूरी है। शादी के अंदर ये जो ताल्लुकात है मियाँ बीवी के, इनमें बिल्कुल भी कमी नहीं आनी चाहिए। दोनों को आगे बढ़कर इस पे पेशरफ्त करनी चाहिए, और उम्र से कतई नज़र ये जिस्मानी ताल्लुक को मजबूत रखना चाहिए। एंड नंबर 3 इज बी इन वन टीम। मैं और ये अलग अलग नहीं है, बल्कि हम दोनों एक ही टीम का हिस्सा है। अब जब इख्तलाफ होगा, जब लड़ाई होगी, तो मैं और वो तो एक ही टीम है। अगर वो हार जाती है तो मैं भी हार जाता हूं, क्योंकि दोनों तो एक ही टीम में है। अगर मैं जीत जाता हूं तो वो भी जीत जाती है, क्योंकि दोनों तो एक ही टीम में है। जब आप ये परसेप्शन रख लेंगे ना कि हम दोनों एक ही टीम के मेंबर हैं, देन यू विल ट्रज ऑन। तब आप आगे चलते रहेंगे, सेल करते रहेंगे, कभी भी आप दूसरे को हराने की फिक्र नहीं करेंगे। जैसे एक छोटा बच्चा कह रहा था कि जी पाकिस्तान इंडिया का मैच होना तो बड़ी टेंशन होती है कि वो अलग मुल्क है, ये अलग मुल्क है, कौन जीतेगा। मैं मैच देखते हुए बड़ा टेंस हो जाता हूँ, बहुत स्ट्रेस में आ जाता हूँ। लेकिन वो कहता है कि जब वो अपनी लीग होती है ना, पाकिस्तान में PSL होती है, इंडिया में IPL होती है, तो कहते हैं वो लीग के मैच मैं सारे देखूंगा। क्यों? इसलिए कि जीते या हारे, वो तो पाकिस्तान ही जीतेगा या हारेगा ना, दोनों टीमें तो पाकिस्तान की हैं। तो ये सोच, एक एग्जाम्पल मैंने दी, अगर जोड़े भी रख लेंगे ना आपस में, तो अब वो एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करेंगे। आर्गुमेंट्स होते हैं, अल्फाज एक्सचेंज होते हैं, बात गर्म भी हो जाती है, बहुत ज़्यादा हिद्दत इख्तियार कर जाती है, तूफान आ जाता है। लेकिन जब पता होगा कि मैं और ये की टीम में है, तो उस तूफान को अब वो कोई चीज़ ढाने नहीं देंगे, तबाही नहीं मचाने देंगे। और ये बात हमेशा याद रखनी है, ये साइंटिफिक रिसर्च का हिस्सा है कि ये नहीं कहना कि जी शादी को इतना अरसा हो गया, मोहब्बत तो कम हो ही जाती है। नहीं, ये ना सोचना है ना कहना है, वो सब कुछ वही है।
آپ اس کو رینیو کریں گے. اینڈ ووکلائز دا اپریسیشن. آپ کو اپنے پارٹنر میں جو بات اچھی لگتی ہے آپ اس کا منہ سے اظہار کریں, اس کو بتائیں, اس کی تعریف کریں, اس کی حوصلہ افزائی کریں, اور نیور بی ریلکٹنٹ ٹو شیئر دا ہارڈ تھنگ. وہ جو ایک سخت گفتگو ہے جو مشکل ہے لیکن ضروری ہے وہ بھی ضرور کریں, ورنہ وہ اندر بڑھتی چلی جائے گی. کسی نے بڑی پیاری بات کی, جی 5 شادیاں ہوتی ہیں. اس سے مجھے 5 شادیاں کیسے ہوتی ہیں؟ اس نے کہا در حقیقت ایک شادی وہ اپنے دور میں 5 دفعہ رینیو ہوتی ہے, بندے کو 5 دفعہ ایک لحاظ سے شادی کرنی پڑتی ہے. کیسے؟ کہ سب سے پہلے تو بچہ پیدا ہونے سے پہلے, اب یہ شادی کی نئی نئی بات ہے, تتلیاں ہر طرف, خوبصورتی, سیر سپاٹے, یہ سب سے بہترین پیریڈ ہے. نمبر 2, جب بچہ ہونے والا ہوتا ہے اور بچہ ہو جاتا ہے. اب ہمارے ملکوں میں جو ایسٹرن کنٹریز ہیں جس طرح پاکستان کے اندر, تو بچہ پیدا ہوگا تو اب رشتہ مضبوط ہوتا ہے, ورنہ میرے پاس یو ایس اے کی اسٹڈی ہے 80% ایسے جوڑے ہیں جو بچے کی پیدائش کے وقت اپنے اس رشتے کو بوجھ سمجھنے لگتے ہیں. وہاں پہ 1 پیرنٹ بیبی بہت زیادہ ہے نا, 1 پیرنٹ بیبی بہت زیادہ ہوتا ہے, باپ چھوڑ کے چلا جاتا ہے کیونکہ پھر وہ جسم میں تبدیلی آ جاتی ہے, پھر ایسے معاملات ہوتے ہیں. تو پہلی شادی وہ کہہ رہا ہے کب؟ جب بچہ پیدا ہونے سے پہلے, دوسری بچہ پیدا ہونے کے دوران یا اس کے بعد, اور تیسری جب بچے بڑے ہو گئے, ٹین ایج ہو گئے, اس وقت بھی ایک اور طریقے سے تعلق کو رینیو کرنا پڑتا ہے کیونکہ بچے اب ڈیمانڈنگ ہو گئے, بچے ماں کو بہت زیادہ یاد کر رہے ہیں, بہت زیادہ پکار رہے ہیں, بہت زیادہ انوالو کر رہے ہیں, اور باپ تھوڑا پیچھے ہو رہا ہے. اب اس باپ کو دوبارہ سے اپنی اس بیوی کے ساتھ ایک رشتہ رکھنا پڑے گا. اور نمبر نیکسٹ از جب بچے گھر سے چلے جاتے ہیں, یعنی اتنے بڑے ہو گئے کہ وہ گھر چھوڑ کے چلے گئے. اب عورت کو بھی مینوپاز ہو گیا, اس کی ماہواری رک گئی, اب وہ ماں نہیں بن سکتی. ایسی حالت میں اس کی ٹینشن ہو گئی, اس کی انگزائٹی آ گئی, اور یہ نیچرل ہے. اس حالت میں بھی مرد کا اس عورت کے ساتھ ایک نیا بانڈ بنتا ہے. اور آخری شادی کون سی ہے؟ جب دونوں بوڑھے ہو گئے. یہ ایک لمبا سفر اب اختتام کو پہنچ رہا ہے. یہاں پر سمجھ لیں دے ہیو ٹو گیٹ میرڈ اگین, انہیں دوبارہ سے اس جگہ پہ لانا پڑتا ہے. تو یہ ہمیشہ فار ایور ہنی مون رہے, اس کے لیے تھوڑی روٹین سیٹ کریں. ایک تو انہوں نے لکھا کہ منی مارننگ روٹین بنائیں. منی مارننگ سے مراد صبح کو جلدی اٹھے, واش روم یوز کیا, ناشتہ کیا, بھاگے, موٹر سائیکل, گاڑی نہیں. اس دوران میں کچھ تھوڑا سا وقت ایسا رکھیں جو آپ دونوں پارٹنر ساتھ گزاریں گے. وہ کوئی بھی کام کر لیں, 5 منٹ کریں, ناشتہ ساتھ بیٹھ کے کر لیں, ناشتہ مل کے ساتھ بنا لیں, کوئی بات کر لیں, کوئی اور ایکٹیویٹی رکھیں. یہ منی مارننگ روٹین ضرور رکھنی ہے. اور تھاٹفل چیک انز, یعنی سارے دن میں جتنے بزی آپ ہیں, آپ نے اپنے پارٹنر کو کوئی نہ کوئی چیک ان دینا ہے, کوئی نہ کوئی میسج بھیجنا ہے. کوئی بھی بات اسے کہہ دے, مسنگ یو, آئی لو یو, یا کیا ہو رہا ہے, میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں, یا میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں. یہ تھاٹفل چیک انز ہیں. اس سے لگتا ہے کوئی ویٹ کر رہا ہے, کوئی رشتہ مضبوط ہے, کوئی میرے ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اور پھر شام کے وقت کیا ہو رہا ہے, عورت جو ہے وہ کچن میں ہے, مرد موبائل پہ لگا ہوا ہے. ایسے نہیں ہونا چاہیے. اب دونوں کچھ دیر اکٹھے رہیں, نو ڈسٹریکشن, نو نوٹیفیکیشن, نتھنگ. بہت ہی غور و خوض کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے واک کریں, ٹی وی دیکھیں, ہنسیں, کھیلیں, کودیں, بہت زیادہ خوشی کریں. اور یہ کچھ جملے ہیں میرے سامنے, یہ جملے آپس میں ضرور استعمال کریں. نمبر 1, آئی ٹرسٹ یو, مجھے تم پہ اعتماد ہے. بڑا پیارا جملہ ہے, شوہر بیوی سے کہے, بیوی شوہر سے کہے. دوسرا ہے, ول گیٹ تھرو دیٹ, ہم دونوں مل کر اس مشکل سے, اس طوفان سے نکل جائیں گے. نمبر نیکسٹ, آئی مس یو, میں تمہیں مس کرتا ہوں یا میں تمہیں مس کرتی ہوں. نمبر نیکسٹ, کین وی ٹاک, کیا میں بیٹھ کے بات کر سکتی ہوں, کیا میں بیٹھ کے بات کر سکتا ہوں. اینڈ نمبر لاسٹ, لیٹس میک اے پلان, آؤ ہم دونوں مل کے پلان بناتے ہیں. بچوں کو کیا پڑھانا ہے, کیسے ریکریشن کرنی ہے, کیسے ہم نے مل کے باہر جانا ہے, کیسے گھر کے خرچے چلیں گے, آؤ بیٹھ کے بات کرتے ہیں. ہر روز اپنے پارٹنر کو یہ بتائیں کہ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں, کیونکہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کا بتانے کو دل چاہے گا, لیکن اس وقت آپ کا پارٹنر دنیا میں نہیں ہوگا. اور بچوں کی موجودگی میں بھی آپ ایک دوسرے کے ساتھ تنہا وقت گزاریں, اکٹھے ناشتہ کرنے باہر جائیں, اکٹھے رات کا کھانا کھائیں. ان پریشس مومنٹس کو مس نہ کریں. سارے بچوں کو کہیں چھوڑ جائیں. اور پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ بالخصوص آپ کے جو مرد بچے ہیں, یعنی میل چائلڈ جو ہیں, ان کی تربیت اچھی ہو, تو ایک دوسرے کے ساتھ مسکرائیں, ہنسیں, کھیلیں. اور اگر آپ کو لگے چیزیں خراب ہو رہی ہیں, لڑائیاں بڑھ رہی ہیں, مجھے اپنے پارٹنر سے کچھ عجیب سی نفرت سی ہو رہی ہے, تو محبت مزید بڑھا دیں. یو کین انکریز دا ڈوز آف لو.
हाउ इट इज पॉसिबल? आप कहते हैं कि जी दोस्त भी हैं, बच्चे भी हो गए तो मोहब्बत तकसीम हो जाती है। याद रखें, मोहब्बत कभी भी तकसीम नहीं होती, बल्कि मोहब्बत को ज़रब दी जाती है। एंड नेवर लीव द हार्ड टॉक्स। अगर कोई अहम तरीन बात है आपको अपने पार्टनर में अच्छी नहीं लगती, आप शेयर करना चाहते हैं, या कोई मुश्किल चीज़ आपने कहनी है उसको, तो डरे नहीं, बैठें, वक्त तय करें और उससे बात करें। वरना वो बीज बो दिया जाता है, वो फिर बाद में अंदर अंदर बड़ा होता जाता है और सब कुछ तबाह कर देता है। मैं ठीक हूं, तुम गलत हो। याद रखिए, जब जब आपकी आवाज अपने पार्टनर की आवाज से बुलंद होगी, कोई ना कोई तबाही जरूर आएगी। आई एम सॉरी, ये कहने में कभी ना हिचकिचाएं, कभी ना डरें, फौरन कह दें। गलती ना भी हो फिर भी कह दें, क्योंकि आप दोनों तो एक ही टीम के मेंबर हैं। मैं तुम्हारे लिए मर सकता हूं, ये नहीं कहें मैं तुम्हारे लिए जी सकता हूं। क्या तुम मेरे लिए जी सकते हो? ये भी तो एक सेंटेंस है ना। और ये कहना मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, नहीं, इसको बदलें। ये यूं होगा, मैं अपना ख्याल इसलिए रखूंगा कि तुम्हारा ख्याल रख सकूं। ये ज्यादा प्रैक्टिकल। इस रिश्ते में, मियां बीवी के रिश्ते में, कोई भी तीसरा बंदा डालने से पहले 10,000 बार सोच लीजिएगा, चाहे वो सक्के माँ बाप या सक्की बहन भाई क्यों ना हो। सोच लीजिएगा, आप दोनों वो बात भूल जाएंगे, लेकिन जो तीसरा आपने डाला हुआ है ना, वो नहीं भूलेगा। याद रखिए, मोहब्बत मसल्स की तरह होती है, और मसल्स को फ्रिक्शन मिले, बार बार उसकी बॉडी बिल्डिंग करे तो मसल्स मजबूत होते हैं। इसी तरीके से मियाँ बीवी के रिश्ते में बहुत दफ़ा ना साबित करना पड़ता है। ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जिसमें मोहब्बत कम लगती है, तो बार बार साबित करना पड़ता है कि मुझे तुमसे मोहब्बत है, बताना पड़ता है, ये सिखाना पड़ता है दोबारा। और जितनी दफ़ा आप ये कहते हैं ना, समझ ले मोहब्बत एक नए सिरे से दोबारा आती है, रिश्ते में तब्दीली आती है, दोनों एक दूसरे का फिर से ख्याल रखने लग जाते हैं, और वो सफ़र दोबारा से शुरू होता है। आप सादा से हैं, आपसे गलतियां भी होती हैं, और आप इतना अच्छा बोल भी नहीं सकते, कोई बड़े मैग्निफिसेंट किस्म के स्टार भी नहीं आप, लेकिन याद रखिए, आप बहुत अच्छी मोहब्बत कर सकते हैं। यू डोंट नीड टू बी परफेक्ट टू बिल्ड ए वंडरफुल रिलेशन। आप कोई परफेक्ट आदमी होंगे तो एक बेहतरीन रिश्ता बनेगा, ऐसा नहीं होता। आप बेहतरीन काम कर सकते हैं। याद रखिए, खूबसूरत चेहरा वो भी ढल जाता है, बहुत प्यारा जिस्म बनाओ वो भी ख़त्म हो जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा इंसान रहता है। और अगर कोई ऐसी बात हो गई जो बढ़ती चली जा रही है, तो याद रखिए, थिंक लॉन्गर, थिंक डीपर, थिंक वाइडर, थिंक प्रिसाइसली एंड थिंक कंसिस्टेंटली। गहरा सोचें, लंबा सोचें, देर तक सोचें, कोई टॉपिक फिक्स करके उस पर सोचें, और जब सोचें रुक जाएं तो किसी से मशवरा करें। लेकिन मशवरा किसे करना है? याद रखें, आपने सफर पे जाने का मशवरा करना है, और आप एक ऐसे बंदे से मशवरा करना है जो घर से ही कभी नहीं निकला, तो क्या ये अच्छा होगा? एक औरत अपने शौहर के बारे में मशवरा करना है, और वो मशवरा किनसे कर रही है? जो बेवा हैं या जिनकी तलाक हो चुकी है, जिनका शौहर ही उनसे बहुत दूर है, तो ये तो मशवरा ठीक होगा ही कभी नहीं। याद रखिएगा मेरी बात, एक ऐसी औरत जो अपने शौहर से ताल्लुकात खराब कर लेती है, आम तौर पे इससे पीछे उसकी एक ऐसी सहेली होती है जिसका अपना घर बर्बाद हो चुका है, जो तन्हा है, जो दुखी है, और जो सारा दिन इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पर रहती है। अब वो वजह बन जाती है। रिमेंबर, टॉक लेस अबाउट योर ट्रू लव। अपने सच्चे प्यार के बारे में कम गुफ्तगू करें। और सच्चा प्यार क्या होता है? सबसे पहले वालिदैन का सच्चा प्यार होता है, और उसके बाद महरम रिश्ते का सच्चा प्यार होता है। इट्स योर ड्यूटी टू प्रोटेक्ट योर पीस। ये शौहर और ये बीवी, ये आपका अमन है, आपकी जहन्नुम से आड़ है, ये आपका घर है, ये आपका गहवारा है, सब कुछ है। इसको बचा के रखना आपकी जिम्मेदारी है। किसी ने पूछा मैं किससे रिलेशनशिप बनाऊं? कहना उससे रिलेशनशिप बनाओ जिसको तुम अपने साथ जंग पर ले जा सको। द वन यू कैन टेक टू द वॉर, बैटल फील्ड में उसको लेके जा सको, उस जंग में उसको क्योंकि जंग में गोलियां चलती हैं, तो क्या वो तुम्हारा रिलेशन, वो तुम्हारा पार्टनर गोलियां खाते हुए तुम्हारे साथ होगा? और जंग में जख्म लग जाते हैं, तो क्या वो तुम्हें मरहम लगाने के लिए वहां मौजूद होगा? जंग में मर भी जाता है बंदा, तो क्या वो तुम्हारे साथ होगा जब तुम मर रहे होगे? या जब वो मर रहा होगा तुम उसके साथ होगे, वो तुम्हें साले सवाब करेगा, तुम्हें याद करेगा? Remember, my dear YouTube channel followers, it is very important to listen. याद रखिए, एक औरत को मर्द के बारे में क्या सोच रखनी चाहिए। याद रखें, आप जो भी सोच रही है ना मेरे मर्द के बारे में कि मेरा जो मर्द है उसको ये परेशानियां हैं, बस उसको मल्टीप्लाई बाय 10,000 कर दें। उसके जहन में क्या चल रहा है, किस किस महाज पे वो लड़ रहा है,
وہ کیا سوچ رہا ہے, کیا ابال ہے اس کی سوچوں میں, وہ نہیں بتا سکتا, کیونکہ اکثر باتیں تو وہ بتا دے شاید اس کو گولی مار دیں, یا وہ سمجھتا ہے مجھے لوگ فول سمجھیں گے, میرا مذاق اڑائیں گے. وہ اپنے اندر کتنی جنگیں لڑ رہا ہوتا ہے اس بات کا آپ کو اندازہ نہیں. اور جب جب آپ اپنے پارٹنر کے بارے میں شکایت کرتے ہیں نا, آپ کا دل اپنے پارٹنر کے بارے میں سخت ہوتا چلا جاتا ہے, اور جب جب آپ اپنے پارٹنر کے بارے میں دعا کرتے ہیں آپ کا دل اس کے بارے میں نرم ہوتا چلا جاتا ہے. اور ایک عورت جو کہ انسٹاگرام پر اور فیس بک پر سارا دن بیٹھی رہتی ہے, ہر وقت اس کا کام ہی ہے کہ اس نے وہاں پر رہنا ہے, وہ کبھی بھی اپنے مرد کی کسی چیز کو ویلیو نہیں کرے گی, وہ ڈی ویلیو کرے گی, کیونکہ اس کے نزدیک حقیقت اب بدل چکی ہوئی ہے. اس کے نزدیک سارے مرد بڑے رچ ہیں, بڑے امیر ہیں, بڑے فٹ ہیں, کبھی نہیں تھکتے, کبھی غصہ نہیں کرتے, ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں, بڑی بڑی یاچ ہے ان کے پاس, بڑا ہیلی کاپٹر, بڑی گاڑی ہے, پھول لا کے دیتے ہیں, ہر وقت ایسے ہی رہتے ہیں. جبکہ یہ تو سچ نہیں ہے نا. یہ وہ لوگ ہیں جو کسی جگہ پر ٹور کرنے بھی جائیں تو یہ منظر دیکھ کر خوش نہیں ہوتے, بلکہ وہ منظر سوشل میڈیا میں کیسا نظر آ رہا ہے ان کو وہ چیز اچھی لگتی ہے. اور قرآن کی کتنی پیاری ایک اسلوب ہے, سورۃ البقرہ میں آیا کہ قرآن صرف آپ کی بیوی کو یا آپ کے شوہر کو پارٹنر نہیں کہہ رہا بلکہ لباس کہہ رہا ہے. سورۃ البقرہ میں آیا یہ تمہارے لیے لباس ہے, تم اس کے لیے لباس ہو. اور لباس صرف آپ کو چھپاتا نہیں ہے بلکہ گرمی سردی میں آپ کی حفاظت کرتا ہے, آپ کے عیبوں کو بھی چھپاتا ہے, آپ کے لیے ایک زبردست شیلٹر کا کام کرتا ہے, آپ کو خوبصورت بھی دکھاتا ہے. لباس اچھے ہو تو آپ خوبصورت لگتے ہیں, آپ پریزنٹیبل لگتے ہیں, یعنی ہر طرح سے آپ کا ساتھ دیتا ہے. اور یہ ایک بات آپ کی شادی کو تباہ کر رہی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وارن فرما دیا. وہ دونوں میاں بیوی اکٹھے بیٹھ بھی رہے ہیں, ہنس بھی رہے ہیں, کھیل بھی رہے ہیں, سیر و تفریح پہ جا رہے ہیں, ایک دوسرے کے لیے دعائیں کر رہے ہیں, سب کچھ ساتھ کر رہے ہیں, لیکن یہ چیز ان کے رشتے کو تباہ کر رہی ہے. کیا چیز ہے یہ؟ پیسہ نہیں, سسرال والے نہیں, کوئی گفتگو کا انداز, کوئی لب و لہجہ, کوئی ایسی سپیچ نہیں, لیکن وہ زہر ایسا ہے جو رشتے کو اندر اندر کھا رہا ہے اور ایک دم طوفان آنے والا ہے. اور وہ کیا چیز ہے سنیے. Beware of suspicion as it is most false of the speech. بدگمانی سے بچو, برے گمان سے بچو. یعنی تمہیں کسی دوسرے کے کردار, کسی کے الفاظ, کسی کے لہجے کے بارے میں ڈاؤٹ ہے, شک ہے, اس چیز سے بچو. These bad assumptions, یہ میری طرف اب دیکھتا نہیں ہے, مجھ سے تنگ آ گیا ہے, مجھے اگنور کر رہا ہے, جب بھی کال کروں کال بزی ملتی ہے, پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے, کس کے ساتھ باتیں کر رہا ہے. all imagined, all assumed, اپنے ہی دماغ سے بنائی ہوئی باتیں ہیں, کوئی ٹھوس چیز نہیں ہے. یہ سلو پوائزن ہے, آہستہ آہستہ یہ بات جڑ مضبوط پکڑتی ہے, دوسرے برے گمانوں کو بھی لے کر آتی ہے. تو کیا ہوتا ہے؟ ٹرسٹ کلڈ, انسیکیورٹی بریڈز ان, اینڈ دین ایچ اینڈ ایوری تھنگ شٹرز ڈاؤن. وہ جو اعتماد تھا وہ ٹوٹ گیا, انسیکیورٹی آ گئی, آہستہ آہستہ ڈاؤٹس بڑھنے لگ گئے, شکوک و شبہات آ گئے, اور وہ رشتہ کھوکھلا ہوتا ہوتا تباہ ہونے لگا. And heart turns cold, اب دل ٹھنڈا پڑ گیا, خطرناک کام ہو گیا, سب کچھ ٹوٹنا شروع ہو گیا. اور سب سے بڑی بات, وہ پارٹنر جو دوست تھا اب دشمن لگنے لگا. اور کس طریقے سے ہمیں اسلام نے اس بات کی نشاندہی کی اور اس کو کس طرح کیور کیا. سورۃ الحجرات کے اندر آیا Avoid suspicion and most suspicion is sin. اے ایمان والو, بہت زیادہ گمانوں سے بچو, بے شک بعض گمان گناہ ہیں. اور مزید فرمایا, اور پوشیدہ باتوں کی جستجو نہ کرو اور غیبت نہ کرو. Do not spy, neither backbite. یعنی اس کو ٹٹولو نہیں, سپائی نہ بنو. اب دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے, پہلے سسپیشن آیا, شک آیا, اٹ لیڈس ٹو سپائی. اب اس نے اس شک کے لیے جاسوسی جستجو شروع کی, اور جب یہ جستجو شروع ہوئی اب یہ کانفلکٹ ہوگا, لڑائی ہوگی. کوئی بندہ یہ برداشت نہیں کرے گا کہ مجھ پہ جھوٹا شک کیا گیا اور اب میرے پیچھے پڑا ہے سی سی ٹی وی کیمرہ بن کے اور میرے لیے وہ سپائی کر رہا ہے, تو اب وہ لڑائی کی طرف بات چلی جائے گی. تو یہ اس کو کیسے اسلام نے جڑ کو ہی کھیڑ دیا کہ اسلام نے وہ دروازہ اس سے پہلے کھلے, اس کو کھلنے سے پہلے ہی بند کر دیا. آپ کو نہیں پتا تو آپ اس بات کو ابزارب کریں. جیسے شوہر لیٹ آیا تو اب سوچے کہ وہ ٹریفک پہ پھنس گیا ہوگا, اس کو کام زیادہ ہوگا, یا اگر بیوی چپ ہے بول نہیں رہی تو آپ سوچیں اس کو کئی سوچیں آ رہی ہوں گی, اس کو آپ کا ٹائم چاہیے. ہو سکتا ہے آپ کا ٹائم نہیں, آپ کی پریزنس چاہیے ہو, آپ کی موجودگی چاہیے ہو. وہ چاہتی ہے کچھ دیر آپ اس کے ساتھ بیٹھیں, اس کے ساتھ کچھ شیئر کریں, اور یہ پریزنس اس کو چاہیے, پریشر نہیں چاہیے, پریشر نہ ہو. اور اگر کوئی بات ہو بھی جاتی ہے تو نرم انداز سے ایک ماحول بنا کر اچھی طریقے سے اس سے بات کر لیں,
اس سے پوچھ لیں, انشاءاللہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. یاد رکھیے پیار کے بوٹے کو اگنے کے لیے اعتماد کی کھاد چاہیے ہوتی ہے. یہ شک اور شبے کا جھاڑ جھنکار یہ پیار کے بوٹے کو اگاتا نہیں, تباہ کرتا ہے. Give your spouse the benefit of doubt. دیکھیں آپ کو گولڈ میڈل ملا, کس نے تمغہ دیا, کون سرٹیفکیٹ دے رہا ہے, میٹر کرتا ہے نا. تو نبیوں کے امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, the best among you are those who are best with their family. تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے. تو آپ دونوں نے مل کر آپس میں نہیں لڑنا, دنیا سے لڑنا ہے اور ایک اچھے خاندان کو فروغ دینا ہے. اچھی طرح رہیے, گمانوں سے بچیے, عیب جوئی سے بچیے, جستجو سے اور غیبت سے بچیے. انشاءاللہ گھر امن کا گہوارہ بن جائے گا.